دعا خیر تندرستی جان سلامتی ایمان دینی دنیاوی ہر کار مشکل آسان نیت خیر تیرا دیار ہے دارالسلام یا خواجہ تجلیاں ہے نئی صبح و شام یا خواجہ نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ تیرے گدا ہے گنہگار و متقی دونوں برے بھلوں پہ تیرا فیض عام یا خواجہ یا حضور مولا غریب نواز آپ کے تمام چاہنے والوں کی خیر ہو مولا آپ کے تمام عاشق آپ کے شہدائی آپ کے چاہنے والے جو آپ کے غلام کے پاس دور دور سے میسج کر کے فون کر کے دعاؤں کی درخواست کر رہے ہیں مولا سب کی درخواست قبول فرمائیے سب کے دکھ تکلیف پریشانیوں کو دور فرمائیے سب کی مشکلوں کو آسان اور بیڑوں کو پار لگا دیجیے مولا غریب نواز آپ کے تمام چاہنے والے جو آپ کے نام پاک سے آپ کے غلاموں کی عزت و خدمت کرتے ہیں مولا سب کی محبت کو سب کی خدمت کو قبول فرمائیے مولا غریب نواز جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائیے جو قرض دار ہیں قرض داری سے نجات عطا فرمائیے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اسواد اولاد عطا فرمائیے جو بیمار ہیں ان کو صحت کامل عطا فرمائیے مولا غریب نواز ان کے گھروں میں بچے بچیاں جوان ہیں مولا ان ماں باپ کو بچوں کے فرائض سے ادائیگی کی توفیق عطا فرمائیے مولا غریب نواز تمام بچوں کو والدین کی خدمت کرنے کا جذبہ اور حیثیت عطا فرمائیے مولا رحم فرمائیے یا معین احمد مرسل کی رسالت کے لیے یا معین حیدر و صفدر کی ولایت کے لیے یا معین حضرت خاتون قیامت کے لیے یا معین شبر و شبیر کی عظمت کے لیے مولا سب کے دامن کو بھر دیجیے پنجے تن کے لیے آپ جگر گوشہ رسول ہیں خواجہ آپ آل نبی اولاد علی ہیں غریب نواز سب آپ کے ہیں حضور آپ ہی کو سب کی علاج ہے خواجہ ہر میدان میں ہر امتحان میں کامیابی عطا فرمائی دنیا میں کسی کا قرض دار اور محتاج نہ رکھیے ظالم حاکم دشمنوں کی نظر سے محفوظ رکھیے جہاں بھی رہیں آپ کے دامن کے سائے میں آپ کی حفاظت میں آپ کی پناہ میں رکھیے غلام کی زبان کی لاج رکھیے مولا شہزادی پاک کے صدقے میں آپ کے شہزادوں کے صدقے میں غلام کی دعا التجا قبول فرمائیے آپ کے خادم خاص حضرت خواجہ سید فخر الدین گردیزی کے صدقے میں غلام کی دعا التجا قبول فرمائیے جتنے عاشقوں نے آپ کے غلام کے پاس پھول چادر کے تحفے نذرانے بھیجے ہیں مولا سب کے نذرانے تحفے قبول فرمائیے تمام چاہنے والوں کا سلام قبول فرمائیے جتنے عاشقوں نے قدم بوسی عرض کری ہے مولا قبول فرمائیے رحم فرمائیے دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ ایک نظر اپنے گدا پر کیجیے دامن مقصود کو بھر دو غریب نواز بگرداب بلا افتاد کشتی ضعیفانے شکستارات پشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین